बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान में इस वक्त 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से मुख्तलिफ बातें हो रही हैं, मुख्तलिफ तबसरे हो रहे हैं। क्योंकि मंजूर तो हो गई है, अब मामलात खुलकर सामने आ रहे हैं कि असल में हुआ क्या है। क्योंकि इससे पहले तो नो ड्राफ्ट किसी के पास था, न किसी को कोई इल्म था कि 27वीं आईनी तरमीम कब आ रही है, क्या हिसाब किताब है। यानी हकूमती लोग थे जिन्होंने जो मंजूर करनी थी, उनको कोई इल्म नहीं था, और इसके अंदर क्या है इस चीज़ का इल्म भी नहीं था। ये अब ऐसे ऐसे चीज़ें खुलकर सामने आ रही हैं। अब अमलन पाकिस्तान में 2 सुप्रीम कोर्ट होंगी और 2 चीफ जस्टिस होंगे। यानी एक आईनी अदालत का जो चीफ जस्टिस होगा, ऊपर कोई जुडिशल कमीशन नहीं होगा, और उस चीफ जस्टिस को सदर पाकिस्तान और वजीर आजम मिलकर लगाएंगे। यानी कि अब अगर बात की जाए तो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिलकर एक चीफ जस्टिस लगाएंगे, और उसके बाद फिर ये तीनों मिलकर मुख्तलिफ जजेस लगाएंगे। बात तो सारी सी है, लेकिन फिर भी इन दोनों के दरमियान फड्डा पड़ा हुआ है। लेकिन फड्डा क्यों है और इसकी वजह क्या है? रात नदीम अफजल चंद साहब वरिष्ठ वकील के साथ जियो न्यूज़ के प्रोग्राम में मौजूद थे। वो ये कहते हुए हमें नजर आ रहे थे कि अगर आईनी अदालत काम न कर पाई तो फिर ये मामला रिवर्स भी हो सकता है। अच्छा, यानी ये भी एक कह लीजिए कि वो बात चल रही है कि अगर ना हुआ तो रिवर्स भी किया जा सकता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सारे मामलात किए क्यों जा रहे हैं, यानी आईनी कवर क्यों दिया जा रहा है। किसी को ताहियात उसको कवर दिया जा रहा है, किसी को इस्तिस्ना हासिल है। वज़ीर आज़म कह रहे थे कि उनको इस्तिस्ना चाहिए, उनकी मुख्तलिफ जो पार्टी सेनेटर्स थे। सदर पाकिस्तान को इस्तिस्ना पहले से हासिल है, फील्ड मार्शल को इस्तिस्ना भी अब मिल गया है, बाकी को रह नहीं गया। वो एक दोस्त बड़े खूबसूरत वो ट्विटर के ऊपर लिख रहे थे, उन्होंने कहा कि क्योंकि फैसल वार्डन ने कह दिया है कि 28वीं आईनी तरमीम भी आएगी, तो अब उसके अंदर सिर्फ एक जुमला लिखें ताकि बात ही खत्म हो और ड्राफ्ट ही छोटा मुख्तसर सा हो। सिर्फ एक जुमला लिखें कि अभी 28वीं आईनी तरमीम के अंदर इमरान खान के अलावा बाकी तमाम जो फरीकैन हैं उनको इस्तिस्ना हासिल है, इतना से लिखें और बात खत्म कर दें। आप एक एक कर को अलग अलग करके इस्तिस्ना कर रहे हैं, तो ये ज्यादा बेहतर हो जाएगा। वैसे मशवरा उनका दुरुस्त था। तो बहरहाल मैं आपको थोड़ा सा आगे लेकर चलता हूँ। शमा जुनैद शबा आप जानते होंगे, ये काफ़ी एक्टिव होती हैं सोशल मीडिया के ऊपर। यूएनओ जो एक गया था वफद, उनके साथ भी ये मौजूद थी और एक तनाज़ा बढ़ा था। और उसके बाद फिर ये कहा गया था कि हम इसको नहीं जानते, लेकिन वो सारे जानते थे, जो लेकर गए थे उनके पीछे बैठी थी। और बाद में अभी तक उस मामले की तो कोई तफ्तीश नहीं की गई कि उसको उस खातून को कौन लेकर गया था और उसका क्या स्टेटस है, कुछ नहीं है। बहरहाल उससे पहले आपको याद होगा पाकिस्तान में बुलाकर उनको तमगाए इम्तियाज भी मिला था। अब किस कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर मिला हमें इस चीज़ का इल्म नहीं है। बहरहाल उनको ये मिला था, लेकिन वो एक ट्वीट करती हैं, उस ट्वीट के अंदर वो क्या लिखती हैं आपको समझ आएगी कि मामलात किस जानिब जा रहे हैं। क्योंकि ये सारे जो सारे लोग हैं ये रेलिवेंट लोग हैं, और इनको क्योंकि उन कमेटीज़ के अंदर उन महाफिल के अंदर ये बैठते हैं, तो इनको इन तमाम तर चीज़ों का इल्म है। वो लिखती हैं कि जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा पाकिस्तान के आखिरी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ होंगे। फिर ये ओहदा ख़त्म ही हो रहा है। आईन तरमीम के बाद चीफ जस्टिस डिफेंस फोर्सेस यानी कि आर्मी चीफ तमाम बहरी, एयर और बरी फोर्स के सरबराह होंगे, और वो आर्मी से ही होंगे। फील्ड मार्शल ताहियात होंगे, ठीक है। यानी अगर इमरान खान दोबारा वजीर आजम बन गया तो हाफिज साहब को खुद हटा नहीं सकता, इसे पार्लियामेंट से इम्पेच करवाना पड़ेगा। यानी अगर इमरान खान बन गया, यानी इमरान खान के आने के चांसेस हैं। अब आगे देखिए, आगे नीचे एक अली नामी कोई सारिफ है, वो ये लिखता है कि क्या इमरान खान दोबारा आ सकता है, अब तो इसका खेल मुकम्मल खत्म है। ये वो बंदा दूसरा लिखता है। तो उसके जवाब में शमा जुनैया साहब ये लिखती हैं कि अगर उनके दोबारा आने का चांस न होता तो इतने एहतमाम न किए जाते। बिल्कुल उनके दोबारा आने के चांस है, और आपको ये सारे एहतमाम करने भी पड़ रहे हैं। लेकिन याद रखिए, रात में सुन रहा था समीना पाशा साहब, उन्होंने बड़ा खूबसूरत उन्होंने ये कहा कि आप जो एक रबड़ की दीवार अपने इर्द गिर्द बना रहे हैं, जो 18 सीटों वाली हुकूमत है, जो फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, अगर वो तरमीम करके यानी जाली जो एमएनएज हैं वो तरमीम करके इस किस्म की और ये कवर दे सकते हैं, तो क्या जो असली वाले होंगे वो इसको हटा नहीं सकते? वो हटा भी सकते हैं।
تو بہر یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ آج میں آپ کے سامنے مختلف ٹویٹس رکھوں گا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے بلاول صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اور اس کے بعد پھر ہم آگے چلتے ہیں، کیونکہ آج 9 نومبر ہے اور علامہ اقبال ڈے کے حوالے سے مختلف لوگ ٹویٹ بھی کر رہے ہیں، لیکن بڑا خوبصورت ٹویٹ کیا ہے بلاول بھٹو صاحب نے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ لکھتے ہیں کہ یوم اقبال کے موقع پر شاعر مشرق علامہ اقبال کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے ہمیں یہ سکھایا کہ ایک آزاد، خوددار اور ترقی پسند قوم صرف اس وقت بنتی ہے جب اس کے افراد اپنے اندر ایمان، علم اور اجتماعی بھلائی کا جذبہ پیدا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے علامہ اقبال کے خواب کو آگے بڑھاتے ہوئے عوام کو با اختیار بنایا۔ ساتھ آپ یہ بھی لکھ دیتے کہ اس کے بعد پھر میں نے بھی عوام کے اختیار کو آگے بڑھایا تاکہ ذرا مزہ آ جاتا۔ جب حریت کو مضبوط کیا، آہا کیا بات ہے، ویسے واقعی اچھی بات ہے، بالکل انہوں نے جمہوریت کو مضبوط کیا، لیکن آپ خود اپنے گریبان میں جھانکیں کہ آپ نے کیا کیا ہے۔ یہ کل ابھی 27ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی ہے، اور ہر شہری کو عزت و وقار کے ساتھ جینے کا حق دیا۔ اچھا، آئیں آج عہد کریں کہ ہم اس پاکستان کی تعمیر کریں گے جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا۔ امید ہے مساوات اور وقار سے بھرپور پاکستان۔ بالکل آئیں اس کی تعمیر کریں، یہ بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں کہ جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا۔ حضور والا تعمیر آپ نے رات کی ہے۔ ہم کبھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ارریلیونٹ ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ سے یہ آئین ترمیم ہوئی ہے، اس سے پہلے ترمیم پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ سے ہوئی، وزیر اعظم ان کے ووٹ سے بنا، تمام تر معاملات جو ہیں یہ ان کے ووٹ کے بغیر نہیں ہو سکتے۔ آپ حکومت میں ہوتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ ہم حکومت میں نہیں ہیں، یہ نہیں چلے گا، آپ حکومت میں ہیں۔ جس طرح آج شہباز شریف صاحب نے ٹویٹ کیا کہ جو کیونکہ استثناء کے حوالے سے، وزیر اعظم کے استثناء کے حوالے سے سینیٹرز نے مختلف ترامیم پیش کی تھی، انہوں نے یہ کہا کہ مختلف سینیٹرز نے یہ بات کی ہے لیکن میں اس چیز کو نہیں مانتا، آپ اندازہ کریں۔ تو انہوں نے کیا لکھا میں آپ کے سامنے وہ بھی رکھ دیتا ہوں۔ شہباز شریف صاحب نے آج ٹویٹ کیا کہ آذربائیجان سے واپسی پر مجھے بتایا گیا کہ میری پارٹی کے چند سینیٹرز نے وزیر اعظم کے استثناء کے حوالے سے ترمیمی شق سینٹ میں پیش کی، یعنی مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ میرے سینیٹرز نے ترمیم پیش ہی کر دیا۔ آپ اندازہ کریں وزیر اعظم کی سنجیدگی کا اور لوگوں کو بے وقوف بنانے کا اندازہ کریں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ تو سینیٹرز نے ترمیم پیش کیا۔ یعنی پاکستان کے اندر ایک قانون بن رہا ہے، آئین بن رہا ہے، پاکستان کے اندر آئین تبدیل ہو رہا ہے، وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ نہیں مجھے تو نہیں پتا اس چیز کا۔ چلو آپ ٹھیک ہے، آپ کو نہیں پتا ہوگا۔ پیش کی جو کابینہ سے منظور شدہ مسودے میں شامل نہیں تھی۔ آگے وہ لکھتا ہے کہ معزز سینیٹرز کے خلوص کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں نے انہیں یہ ترمیم فی الفور واپس لینے کی ہدایت کی ہے۔ منتخب وزیر اعظم یقیناً قانون اور عوام کی عدالت میں جواب دہ ہے۔ یاد رکھیے منتخب وزیر اعظم، یہ آپ نے بڑا اچھا لفظ استعمال کیا ہے، وہ جواب دہ ہوتا ہے عوام کی عدالت میں، جو منتخب نہ ہوا ہو وہ جواب دہ نہیں ہوتا اور نہ ہی ان کو اس چیز کی فکر ہوتی ہے۔ اس کے اوپر ہمارے ایک سینئر جرنلسٹ ہیں رؤف کلاسر صاحب، انہوں نے لکھا کہ ویسے یہ کس کی مجال ہے کہ وہ وزیر اعظم یا کابینہ سے منظور کرائے بغیر اتنا بڑا فیصلہ اکیلے کر لے اور وزیر اعظم کو پتہ بھی نہ چلے۔ یہ حقیقت ہے۔ حکومت کا کوئی بھی بل بغیر کابینہ منظوری اسمبلی سینٹ میں پیش نہیں ہوتا، اور وہ بھی اتنی بڑی آئینی ترمیم۔ یہ پرانے طریقے ہیں، پہلے خود کرتے ہیں، اس کے بعد پھر چپے سے اس کے اوپر ایک وہ ڈال دیتے ہیں، کور ڈال دیتے ہیں کہ ہمیں اس چیز کا علم نہیں تھا۔ بالکل یہ پرانے طریقے ہیں، اب کم از کم آپ اپنے طریقوں کو بدلیں، یعنی پہلے آپ خود کہلوائیں اور اس کے بعد پھر یعنی لوگوں کے اندر اپنی مقبولیت بڑھانے کے لیے یا اپنی آواز کو بلند کرنے کے لیے دیکھیں کہ میرے سینیٹرز مجھے استثناء دینے کی کوشش کر رہے تھے لیکن میں نے کہا نہیں، میں سزائیں بھگتوں گا، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، کیونکہ آپ کو اپنا مستقبل نظر آ رہا ہے۔ آپ جو کچھ بھی کر لیں، وہ سمینا پاشا والی بات ہے، جو آپ نے دیوار ایک ربڑ کی کھڑی کی ہوئی ہے، اس کو گرانے میں اتنا وقت نہیں لگے گا۔ بہرحال ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ جہاں بلاول بھٹو کی بات ہو رہی ہے، ان کے ٹویٹ کی، جہاں وزیر اعظم کی ٹویٹ کی بات ہو رہی ہے، تو اس وقت ایک بندہ جو سب سے زیادہ ارریلیونٹ ہے، جو بالکل خاموش ہے، جن کا کوئی ذکر نہیں ہو رہا، وہ اس وقت نواز شریف ہے۔ نواز شریف کا اگر ٹویٹر اکاؤنٹ آپ دیکھیں تو انہوں نے 16 اگست کو ایک ٹویٹ کیا تھا، اور اس کے بعد آج انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ 27ویں آئینی ترمیم کے متعلق نہیں ہے۔ افتخار چیمہ صاحب جسٹس ریٹائر تھے، ان کے کارکن ہیں، ان کے رہنما بھی ہیں، تعلق بھی ان کے ساتھ اچھا تھا، ان کی وفات کے حوالے سے انہوں نے آج ٹویٹ کیا ہے، یعنی تقریباً ایک ماہ کا، ایک
طویل عرصہ بیت چکا ہے، نواز شریف صاحب بالکل خاموش ہیں، پاکستان کی سیاست کے اوپر انہوں نے کوئی کامنٹ نہیں کیا۔ اب ان کو خاموش رکھا گیا ہے، وہ خود خاموش ہیں، وہ مجبور ہیں، کیا حساب کتاب ہے یہ تو بہتر پاکستان مسلم لیگ نون ہی بتا سکتی ہے۔ بہرحال یہ پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اب تک کی اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔